بسم الله الرحمن الرحيم. आज सिंध सहाफ़ी संगत सिंध के मरकज़ी ता हयात चेयरमैन मोहतरम जनाब नूर सिंधी साहब और सेक्रेटरी जनरल सिंध मोहतरम जनाब अंजुम बुगियो साहब व शहदादपुर के नौ मुंतखब अहदेदारान के एजाज़ में अमन पसंद पार्टी के सरबरा मोहतरम जनाब एडवोकेट जीएम सुमरों ने आज जो इस्तकबालिया दिया है उसके लिए हम आए हुए तमाम मेहमानों को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज तलावत कुरान पाक से करेंगे, जिसके लिए मैं शहदादपुर प्रेस क्लब के सीनियर साथी दोस्त मोहतरम जनाब
تاج محمد بٹ گجر سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور تلاوت قرآن قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم. یہ تھے تاج محمد بٹ گجر جنہوں نے قرآن پاک کی سلاوت حاصل کی. اب میں امن پسند پارٹی کے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ وہ ہمارے تاحیات چیئرمین محترم جناب نور سندھی صاحب، مرکزی سیکرٹری جنرل جناب انجم بگیو صاحب اور شہداد پور کے نو منتخب عہدیداران صدر مہدی حسن پاور، سینئر نائب صدر شمشیر حیدری، نائب صدر جی ایم گوری اور دیگر دوستوں کو پھول کے ہار پہنائیں. خطاب کے لیے گزارش کروں گا امن پسند پارٹی کے سربراہ محترم جناب ایڈوکیٹ غلام مصطفیٰ سمرو سے کہ وہ آئے ہوئے مہمانوں کے شان میں اپنے خیالات کا اظہار کریں. آپ کی تالیوں میں. پہلے میں تمام آنے والے اپنے مہمان گرامی کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ میرے امن پسند پارٹی کی مرکزی آفس میں تشریف لائے. میں نے ان کے اعزاز میں چھوٹا سا ایک پروگرام رکھا ہے اور اس امید سے کہ یہ وہ صحافی ہیں جو ہمارے مسائل کے لیے جدوجہد کرتے آ رہے ہیں, ہمارے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے میڈیا کے ذریعے ہمارے مسائل اوپر تک پہنچاتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اس دور میں میڈیا نہ ہوتی تو شاید ہمارے مسائل ہمارے گھروں تک ہی محدود ہوتے. آج کے دور میں ہمارے جو مسائل ہیں اگر میڈیا کے توسط سے اوپر تک جاتے ہیں, بھلے مسئلے ہمارے حل نہ ہو لیکن لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ ہمارے ساتھ مسئلے کیا ہیں, وہ ایک واحد سورس ہے میڈیا کا. اور چھوٹا سا یہ کہ میں امید یہ کرتا ہوں کہ پہلے بھی صحافیوں سے یہ جو صحافی حضرات ہیں ان سے